زهراء يا زهراء يا زهراء يا زهراء. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا ومولانا أبي القاسم محمد. والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المنتجبين المكرمين الذين قال الله تعالى في حقهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم أجمعين ولعنة الله على أعدائهم وقاتليهم وظالميهم ملعونين من يوم ظلمهم إلى أبد الآبدين. أما بعد، فقال الله العظيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وقال في مقام آخر ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صلوات شکر ہے رب العالمین کا جس نے ہمیں خلعت بروج وجود سے آراستہ فرمایا اور ہمارے لیے ابدی سعادتوں کا ضامن نظام تشکیل دیا. یہ عقیدہ ہمارے بنیادی عقائد میں سے ہے کہ اللہ رب العزت نے انسان کو ہمیشہ کی زندگی کے لیے خلق فرمایا. زندگی جو عظیم نعمت ہے اور جس سے انسان کو بہت زیادہ محبت ہے، جس سے محروم ہونا اپنے لیے شقاوت اور بدبختی سمجھتا ہے، اور جس سے آراستہ رہنا اپنی قلبی اور ابدی تمنا قرار دیتا ہے. یہ کوئی ایسی امید یا تمنا نہیں ہے جس کی کوئی حقیقت نہ ہو، بلکہ یہ ایک واقعی تمنا ہے اور واقعی حقیقت ہے کہ موت و حیات کے خالق نے حضرت انسان کو ہمیشہ زندہ رکھنے کے لیے خلق فرمایا ہے. انسان موت سے بہت ڈرتا ہے، بلکہ موت کو ناپسند کرتا ہے، لیکن اس کی یہ ناپسندیدگی اگر اس بنیاد پر ہے کہ موت انسان کو ہمیشہ کے لیے زندگی سے محروم کر دیتی ہے، تو یہ اس کا خیال ہے. قرآن اور اللہ کا پیغام
کبھی اس خیال کی تائید نہیں کرتا. اللہ کا پیغام یہ ہے کہ خلق تم للبقاء لا للفناء, تم لوگ باقی رہنے کے لیے خلق کیے گئے ہو, فنا ہونے کے لیے خلق نہیں کیے گئے ہو. ہاں یہ ایک حقیقت ہے کہ اس نے اس زندگی کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے, ایک حصہ اس نے دنیا میں رکھا ہے اور دوسرا حصہ اس نے آخرت میں رکھا ہے. چنانچہ اس نے دنیا کی زندگی کے لیے اس نظام کو خلق فرمایا ہے اور آخرت کی زندگی کے لیے آخرت کے نظام کو خلق فرمایا ہے, اور ہمیں اس امر سے آگاہ کیا ہے اپنے انبیاء اور رسل اور پیغمبران اور نمائندگان برحق کے ذریعہ اور کتابوں کے ذریعہ اور دیگر ذرائع برحق سے کہ تمہاری ابدی زندگی کی سعادت تمہاری اپنی مرضیوں اور تمہارے اپنے بنائے ہوئے جعلی پروگرام کے ساتھ نہیں ہوگی, بلکہ تمہیں ابدی سعادت اس دین کے ساتھ نصیب ہوگی جو میں تمہارے لیے بناؤں گا اور تم سے اس پر عمل کرنے کا تقاضا کروں گا. عقیدہ توحید جو ہمارے عقائد کی بنیاد ہے, وہ فقط توحید ذاتی یا توحید صفاتی تک محدود نہیں ہے, بلکہ اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ دین بنانے اور شریعت کو جعل کرنے یا ہماری ابدی سعادت کا نظام بنانے کا اختیار بھی اس وحدہ لا شریک نے اپنے دست قدرت میں رکھا ہے. جب بھی کبھی عقیدہ توحید کی بات آتی ہے تو زیادہ تر گفتگو اس ذات کے وحدہ لا شریک ہونے پر ہوتی ہے کہ اس جیسی کوئی اور ذات نہیں ہے اور نہ ہو سکتی ہے, اور نہ اس جیسے کسی کے صفات ہیں اور نہ ہو سکتے ہیں, اور نہ ہی اس کے علاوہ اور کوئی لائق عبادت ہے اور نہ ہو سکتا ہے. اور گزشتہ ادوار میں, ماضی میں جتنی جنگیں ہوئیں یا جتنے اختلافات ہوئے یا جتنے محاذرائیاں ہوئیں انبیاء اور رسل کے ساتھ, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کے حضرت خاتم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک, آج جس نقطے کی طرف میں چاہوں گا کہ آپ کی توجہ کو مبذول کروں وہ یہ ہے کہ ان الدین عند اللہ الاسلام, کہ بے شک اللہ کے نزدیک دین اسلام ہے. اس سے کیا مراد ہے؟ جو حق ہے اور جس پر تمام انبیاء نے زور دیا ہے, خود سید الانبیاء نے زور دیا ہے, اور قرآن کا جو طرز بیان ہے ہر جگہ لفظ قل رکھا ہے, قل رکھا ہے, قل رکھا ہے, اور کبھی کبھی اگر سوچنے پہ ذہن آتا ہے کہ بھئی یہ لفظ قل قرآن میں کیوں رہا ہے؟ پیغام دیا ہے اللہ نے رسول اکرم کو تو قل چھوڑ دو, پیغام بیان کرو. لفظ مثلا جیسے ہے قل ہو اللہ ہو احد, اگر قل نہ ہو تو مضمون کیا بچے گا؟ ہو اللہ ہو احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. تو پیغام بیان ہو گیا یا نہیں؟ قول کے ذریعہ جو پیغام اللہ کی طرف سے آیا ہے وہ بغیر قل کے اس عبارت میں موجود ہونے کے بیان ہو جاتا ہے یا نہیں؟ میں اس چیز کو شمار تو نہیں کر سکا, نہ میں نے اس کی طرف توجہ کی, لیکن بہرحال آپ اگر شمار کرنے لگ جائیں کہ بسم اللہ سے لے کے ورناس تک کتنے قل آئے ہوئے ہیں تو ان کی تعداد کوئی تھوڑی سی نہیں ہے, کافی تعداد میں ہے. یہ قل کیوں ہے؟ یا
یعنی یہ قول آج تک قرآن میں اس کلام کے اندر موجود کیوں ہے؟ ورنہ ہوتا تو یہ جاؤ کہہ دو، یہ کہہ دو اپنے نمائندے کو، بھیجنے والا کہتا ہے جاؤ میرا یہ پیغام وہاں پڑھ دو، میرا پیغام انہیں دے دو. اب بعض جناب وہ پیغام محفوظ رہتا ہے، دے دو اور پڑھ دو والی بات تو کوئی ضروری نہیں ہوتی کہ اس عبارت کا حصہ بن جائے. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں لفظ قل کثیر مقامات پر محفوظ ہے. اس سے کس بات کی طرف اشارہ ہے، یہ کیوں ہے؟ تو جواب آئے گا کہ دراصل دین بنانے والا کوئی اور ہے اور دین لانے والا کوئی. نواز بلند صلوات پر تو اس لیے توحید کے اس پہلو پر بھی میرے خیال میں آج کل بہت زیادہ توجہ کی ضرورت ہے کہ آیا اللہ وحدہ لا شریک اپنے دین کو بنانے اور اپنی شریعت کو جعل کرنے میں بھی وحدہ لا شریک ہے یا اس میں اس کا کوئی شریک ہے. دین بنانا اسے کیا کہتے ہیں؟ تشریع. یہ الفاظ عام طور پر آپ کے کتابوں میں آتے ہی ہیں اور بالخصوص فقہ اصول میں تو یہ اکثر بیان ہوتے ہیں، اور باقی حضرات بھی اس کی طرف متوجہ ہوں. اسے کیا کہتے ہیں عربی زبان میں؟ تشریع، شریعت سازی، دین بنانا، دین کو جعل کرنا. یہ کس کا اختیار ہے؟ اللہ رب العزت کا اختیار ہے جو مانتا ہے باواز بلند صلوات. دین کے دو حصے ہیں، ایک کو عموماً اصول دین سے تعبیر کیا گیا ہے اور دوسرے کو فروع دین سے تعبیر کیا ہے. اصول دین پر عقیدہ رکھا جاتا ہے اور اصول دین کو مانا جاتا ہے، یعنی اصول دین کو تسلیم کرنا یہ انسان کے قلب کا عمل ہے، یہ انسان کے دل کا کام ہے کہ اسے سمجھتا بھی ہے اپنے عقل و دماغ کے ساتھ اور پھر اس کو مانتا بھی ہے اپنے قلب کے ساتھ. اور جتنا وہ تسلیم کرنے والی بات گہری ہوتی جاتی ہے اتنا انسان کا عقیدہ پختہ ہوتا چلا جاتا ہے، جتنا شکوک و شبہات سے یہ عقیدہ پاک ہوتا چلا جاتا ہے اتنا ہی انسان کا عقیدہ راسخ ہوتا چلا جاتا ہے. شیطان کی یہ چال ہے کہ وہ شکوک و شبہات ڈالتا ہے، اس کے پاس جو حربہ ہے انسان کو گمراہ کرنے کا وہ انسان کے قلب میں اس کے عقیدے کے بارے میں شک و شبہ ایجاد کرنے کی طاقت رکھتا ہے، جس کو قرآن مجید نے سورہ والناس میں کچھ روشن کیا ہے، اور وہ یہ کہ کہو قل، وہی قل، اعوذ برب ناس، ملک ناس، الہ ناس، آگے بڑھیے، من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. اب آپ نے دیکھ لیا کہ اپنے رب الناس کی پناہ میں آؤ، ملک الناس کی پناہ میں آؤ، الہ الناس کی پناہ میں آؤ، کہ یہ اتنا بڑا حملہ ہے کہ اس حملے سے بچانے والی ذات رب ہے، تمہارا الہ ہے، تمہارا ملک ہے، سارا وہ اختیار رکھتا ہے، وہ ہی تمہیں اس حملے سے محفوظ کر سکتا ہے. اگر تم نے اپنے رب کے ساتھ تعلق توڑ دیا، اگر تم نے اپنے رب کی پناہ سے اپنے آپ کو نکال لیا، اگر تم اپنے رب کو اپنا محافظ اور اپنا پناہ دینے والا نہ مانا اور تم نے کسی اور چیز کا سہارا لے کر اس وسواس خناس کے حملے سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی، تو پھر تم اس حملے کا شکار تو ہو سکتے ہو، اس کے حملے سے بچ نہیں سکتے ہو. حملہ وہ کرتا کیسے ہے؟ تو اللہ نے اس کو بھی بڑے خوبصورتی کے ساتھ روشن کیا ہے کہ یہ جو حملہ آور ہے، ایک تو وسواس ہے اور دوسرا خناس ہے، وسوسے ڈالتا ہے اور چھپ چھپ کے وسوسے ڈالتا ہے، تمہارے سامنے آتا نہیں اور تمہیں وسوسہ ڈالنے میں کامیاب ہو جاتا ہے. پھر اس کو واضح کیا
کہاں وسوسہ ڈالتا ہے؟ آپ کی آنکھ میں وسوسہ ڈالتا ہے، آپ کے کان میں وسوسہ ڈالتا ہے، آپ کے ہاتھ اور پاؤں میں وسوسہ ڈالتا ہے. تو اللہ نے کیا روشن کیا؟ یہ وسوسہ فی صدور الناس، صدور میں وسوسہ ڈالتا ہے، قلب میں وسوسہ ڈالتا ہے. یہ قلب میں وسوسہ ڈال کے اگر ڈالنے میں کامیاب ہو جائے تو کیسے کامیاب ہوتا ہے، کیا کر لیتا ہے؟ تو بات یہاں آ گئی کہ اگر آپ حالت یقین پر رہے تو اس کا وسوسہ ناکام ہو گیا، اور اگر اس نے آپ کے قلب میں شک پیدا کر دیا تو وہ اپنے حملے میں کامیاب ہو گیا. عقیدہ کہتے ہیں عقد سے ہے، عقد گرہ باندھنے کو کہتے ہیں، اور جتنی گرہ مضبوط ہوتی ہے اتنا دوسرے کے لیے اسے کھولنا مشکل ہوتا ہے. جتنی آپ گرہ مضبوط ترین باندھیں گے اتنا اس کو کسی کے لیے کھولنا مشکل ہو جائے گا. لہذا آپ کا یہ عقیدہ جو ہے وہ ایک مضبوط اتنی سخت گرہ کی شکل میں ہونا چاہیے کہ شیطانی کوئی بھی قوت اس کو کھولنے اور اس کو ڈھیلا کرنے میں کامیاب نہ ہو سکے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس شخص کی عقیدے کی گرہ زیادہ مضبوط ترین ہوتی ہے کہ جس نے یہ سب کچھ محمد و آل محمد سے حاصل کیا ہوتا ہے. اس لیے کہ اگر دین کا علم کچا ہوگا، دین کا علم ہی پھس پھسا ہوگا، بوگس قسم کا ہوگا، تو نتیجہ ہے کہ میں وہ جو عقیدہ بنے گا وہ بھی بوگس ہوگا اور اس کی گرہ جو ہے وہ بھی بڑی ڈھیلی ڈھالی ہوگی. کیونکہ عقیدے کی بنیاد علم پر ہے، اور علم اصل کہاں ہے؟ انا مدینۃ العلم وعلی. اب اگر غور کریں تو یہ ایسے فضائل نہیں ہیں کہ جو بس فخر نعرے لگانے کے لیے ہو، یہ وہ فضائل ہیں کہ جو دراصل ہماری مشکل کے لیے مشکل کشا ہے. اور لفظ مشکل کشا کو بھی اگر تھوڑا سا سوچو تو ایک ہیں دنیاوی مشکلوں کی مشکل کشائی، اور ایک ہے دینی مشکلوں کی مشکل کشائی. مجھے بھوک لگی ہے، مجھے روٹی چاہیے، میرے پاس لباس نہیں ہے، مجھے لباس چاہیے، میں غریب ہو گیا ہوں، میری غربت کا علاج چاہیے، میں بیمار ہو گیا ہوں، مجھے شفا چاہیے. یہ بھی مشکل کشائی ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی مشکل کشائی ہے. لیکن کیا یہ مشکل کشائی زیادہ اہمیت رکھتی ہے یا میں گمراہی سے بچنا چاہتا ہوں؟ میرے عقیدہ کے لیے مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے، میرا یقین شک میں تبدیل ہونے والا ہے، اس کی مشکل کشائی کیسے ہوگی؟ تو اس لیے میرے عزیز مہربانو، ہم اللہ کا شکر ادا کریں کہ خالق نے ہمیں ایسے پیشوا عطا فرمائے جو ہمیں ہر قسم کے وسوسے اور ہر قسم کے شکوک و شبہات سے بچاتے ہیں. ہاں اگر کہتے ہو کہ قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس میں تو تذکرہ ہے رب کا کہ رب بچاتا ہے، ان وسوسوں کو دور کرتا ہے، تو میں کہوں گا بے شک رب دور کرتا ہے، لیکن کرتا کسی وسیلے سے. جیسے کہ ہماری دنیاوی مسائل ہیں، ہمیں روٹی چاہیے تو روٹی بغیر وسیلے کے ملتی ہے یا وسیلے کے ساتھ ملتی ہے؟ ہمیں کھانا چاہیے، کھانے کے لیے کوئی وسیلہ چاہیے، پانی چاہیے، پانی کہاں سے نازل ہوتا ہے؟ وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، سما میں کیا ہوتا ہے جہاں سے پانی آتا ہے؟ بادل ہوتا ہے جہاں سے پانی آتا ہے، خواہ وہ برف کی شکل میں آتا ہے، خواہ وہ بارش کی شکل میں آتا ہے، ہوتا تو پانی ہے نا. تو یا اللہ ایسا بھی تو کر سکتا تھا، بغیر پانی کے ہماری پیاس ختم ہو جاتی، پانی کو تو نے کیوں وسیلہ بنایا؟ تو اللہ کا فرمان ہے اب اللہ ان یجری الامور الا باسبابہا، اللہ کا فیصلہ یہی ہے کہ وہ اپنے امور کا اجرا بغیر اسباب کے نہیں کرتا. رہا یہ کہ وہ بغیر اسباب کے بھی قادر ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر کو اگر آپ تقسیم کریں، ایک ہے اسباب کے ذریعہ قدرت اور ایک ہے بغیر اسباب کے قدرت. ان اللہ علی کل شیء قدیر ان دونوں کو شامل ہے یا ایک پہلو کو شامل ہے؟ یعنی اگر ہم سے سوال کیا جائے کہ اللہ
بغیر ماں باپ کے بھی بچے کو پیدا کر سکتا ہے یا نہیں؟ سوچئے، بغیر ماں باپ کے، میں فقط بغیر باپ کی بات بھی نہیں کر رہا، بغیر ماں باپ کے کیا اللہ کسی انسانی بچے کو یا انسانی فرد کو خلق کر سکتا ہے یا نہیں؟ تو اگر وہ حضرت صالح کی اونٹنی کو پتھر سے خلق کر سکتا ہے، اور حضرت موسیٰ کے اجدہا کو بغیر ماں باپ کے اجدہا بنا سکتا ہے؟ دنیا کے سارے اجدہا ماں باپ کے ساتھ بنتے ہیں یا بغیر ماں باپ کے بنتے ہیں؟ ہر سانپ، ہر اجدہا، ان حشرات الارض میں سے ہر کیڑا، چھوٹا ہو یا بڑا، کسی نہ کسی سسٹم کے نتیجے میں ہے نا. لیکن حضرت موسیٰ کا اجدہا، وہاں کوئی ماں باپ تھا نہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، قادر تو ہر طریقے پر ہے، بالاسباب پر بھی قادر ہے اور بدون الاسباب پر بھی قادر ہے. لیکن وہ کہتا ہے میری حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ میں اس نظام کو اسباب پر استوار کروں. ان اسباب میں وہ ہستیاں بھی آ جاتی ہیں جن کو وابتغوا الیہ الوسیلہ کا مستحق قرار دیا گیا ہے. باواز بلند صلوات. اگر شیطان کے پاس یہ اختیار نہ ہوتا وسوسہ ڈالنے کا، تو میرے خیال میں شاید اللہ کو اتنی بڑی ہستیوں کو اپنا نمائندہ بنا کر بھیجنے کی ضرورت ہی نہ ہوتی. حضرت موسیٰ علیہ السلام پہنچ گئے فرعون کے پاس. اب فرعون کہتا ہے میں رب ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کہا جاؤ، وہ انہ طغا، طاغوت ہو گیا ہے، سرکش ہو گیا ہے، سب کچھ دیا میں نے ہے اور میرے مقابلے میں آ گیا ہے. رب میں تھا اور اس نے اپنے آپ کو رب منوا لیا ہے اور لوگ اس کو رب مان رہے ہیں. تو جاؤ اس کو ذرا تھوڑا سا نصیحت کرو. لیکن ایک نقطہ اور بھی عرض کر دوں، حضرت موسیٰ اور ہارون کو اللہ جب بھیج رہا ہے تو یہ جملہ بھی فرما رہا ہے، کس کے پاس بھیج رہا ہے اللہ؟ فرعون کے پاس. اور فرعون دنیا کا سب سے بڑا متکبر اور دشمن خدا شخص ہے، عدو اللہ ہے. کتنی نفرت ہے اور کتنا بغض ہے اللہ کو فرعون سے. میرے خیال میں ہم میں سے بھی کسی کو اتنا بغض فرعون سے نہیں ہوگا جتنا اللہ کو فرعون سے بغض ہے. اپنے مبغوض ترین فرد کی طرف بھیجتا ہے اپنے محبوب ترین نمائندوں کو. لیکن ہدایت یہ کرتا ہے جب اس کے ساتھ گفتگو ہو تو نرم انداز اپنانا، سخت انداز نہ اپنانا. کیا خیال ہے؟ اس میں مستقبل کے مقررین، خطباء، علماء کو بھی کوئی راستہ دیا جا رہا ہے یا نہیں؟ اے موسیٰ و ہارون علیہ الصلوۃ والسلام، جب فرعون سے جا کر ہدایت کے لیے مکالمہ کرنا اور گفتگو کرنا، تو آپ کا قول کیسے ہونا چاہیے؟ قول اللینا، قول النرم گفتگو. اللہ ہمیں نرم گفتگو کرنے کا سلیقہ سکھائے. نواز بلند صلوات. خیر، حضرت موسیٰ نے جا کر فرعون سے گفتگو کی. اب موضوع تو ربوبیت تھا کہ حضرت موسیٰ کیا کہتے تھے کہ رب کون ہے؟ اللہ وحدہ لا شریک. اور وہ کیا کہتا تھا کہ رب میں ہوں؟ وہ کہتا تھا تو مجھے چھوڑ گیا ہے، تو میرا منکر ہو گیا ہے، میں تجھے مسجونین میں سے قرار دوں دے گا، میں تیرے ساتھ یہ کروں گا، وہ کروں گا، سب کچھ. اس نے اپنا وہ جو درست لہجہ تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف اپنایا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اگر میں کوئی بینہ لے آؤں تو پھر کیا ہوگا؟ اس نے کہا ٹھیک ہے، لے آؤ بینہ. یعنی کوئی گواہ لاؤ جس کے ساتھ پتہ چلے کہ میں رب نہیں ہوں، تیرا رب کوئی اور ہے. تو حضرت موسیٰ نے بینہ لائے. کیا بینہ تھا؟ عصا کو پھینکا اور عصا بن گیا اجدا. خوب، اس نے بینہ مانگا تھا، حضرت موسیٰ نے وہ بینہ
دے دیا, اور بینہ بھی ایسا دیا کہ جس کے نمائندگی الہی اور اللہ کی وحدانیت کے حوالے سے کسی شک کی گنجائش. کوئی بھی عقل مند بیٹھا ہو تو مجبور ہے نا اس بات پر کہ وہ یہ کہے کہ بھئی یہ جو کام ہوا ہے یہ کسی انسان کے اختیار میں نہیں ہے, یقیناً یہ کوئی اور ایسی بالا تر ہستی ہے کہ جس کی قدرت کا مظاہرہ اس طرح ہو گیا ہے کہ ایک ڈنڈا کیا بن گیا ہے. ڈنڈے کو تو سائنسدان بھی اجدہ نہیں بنا سکے ابھی تک, بہت کچھ کرنے کے باوجود بھی اس قسم کی کوئی تکنیک ان کے پاس نہیں آئی. تو واضح ہے کہ فرعون کو اب چاہیے کیا تھا, جھک جاتا نا, مان لیتا, لیکن ہنسا, کہہ کے لگائے اور کہنے لگا دیکھو کہیں سے جادو سیکھ کے آ گیا ہے اور مجھے یہ کہہ رہا ہے. میں سمجھانا یہ چاہتا ہوں, یہ بڑے چالاک لوگ ہوتے ہیں, یہ لوگ جو فرعون بنتے ہیں یہ بڑے عیار ہوتے ہیں, اور یہ بات کو دوسرا رخ دینا اس ان کا فن ہوتا ہے, اور آپ کو بھی یہ متوجہ رہنا چاہیے. جس فریضے کو انجام دینے کے لیے آپ اپنے آپ کو کل کے لیے تیار کر رہے ہیں, اور سمجھیے کہ جب آپ کا اس قسم کے ضدی اور فرعونوں کے ساتھ واسطہ پڑے گا تو آپ کی گفتگو کو چکر میں لانا اور اس کے ساتھ کچھ کھیل کھیلنا یہ ان کا فن ہوگا, اور ہمیں اس فن کو کاٹنے کا طریقہ آنا چاہیے, اور وہ تبھی آ سکتا ہے کہ ہم قرآن کو گہرائی سے پڑھیں. بہرحال مسئلہ ربوبیت ہمیشہ اس مورد پہ رہا ہے. جو منکرین ربوبیت ہوتے ہیں وہ انبیاء کے دشمن ہوتے ہیں, اور جو ربوبیت الہی کے معتقد ہوتے ہیں وہ انبیاء کے مخلص ہوتے ہیں. لیکن ایک مسئلہ آگے چلا, جب زمانہ یہودیت اور عیسائیت کا آیا, لوگ یہودی بنے یا لوگ عیسائی بنے, اب وہاں مسئلہ ایک اور ہو گیا, شیطان نے ایک اور چکر چلا لیا. اب وہ کسی پتھر کو رب نہیں منوا رہا, کسی لکڑی کو رب نہیں منوا رہا, کسی ستارے یا شمس یا قمر یا دنیا کے کسی اور چیز کو وہ رب نہیں منوا رہا, اب اس نے رب منوانا شروع کر دیا انہی کو جو اس حقیقی رب کے نمائندے تھے. پتہ نہیں آپ اس نقطے تک پہنچ گئے یا نہ پہنچ گئے. شیطان نے اپنے چکروں میں تبدیلی کی یا ترقی کی, دیکھا کہ اب یہ اتنے بلند فکر کے مالک ہو چکے ہیں انبیاء کی محنتوں کے نتیجے میں کہ اب یہ کسی پتھر کو رب نہیں مانیں گے, یہ کسی لکڑی کو رب نہیں مانیں گے, کسی بے جان چیز کو اپنا خالق و مالک نہیں مانیں گے. اس لیے کہ توحید کی معرفت میں ترقی ہوتی گئی اور انبیاء ان کو اپنے امتیوں کو ایک بہتر مقام فکر پر لانے میں کامیاب ہوتے گئے. اب جب یہ منزل آ گئی تو اب شیطان نے اپنا حربہ تبدیل کیا, بجائے اس کے کہ وہ پتھروں کو اور لکڑیوں کو اور بتوں کو اور درختوں کو اور ان چیزوں کو رب منواتا, اب اس نے کس کو رب منوانا شروع کر دیا, ان الہی نمائندے کو. یعنی قالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارہ المسیح ابن اللہ. حضرت عزیر جو اللہ کے نبی تھے ان کو اس لیے رب منوا لیا کہ وہ 100 سال کے لیے مر گئے تھے اور پھر زندہ ہو گئے تھے. توجہ ہو گئی, یہ 100 سال کے لیے موت میں رہنے کے بعد زندہ ہونا یہ کسی کے رب ہونے کی نشانی ہے؟ جو رب ہوتا ہے وہ تو یحیی و یمیت ہوتا ہے. لیکن کیا چکر چلایا خبیث نے, اور کس طرح ان کے اذہان کو زہریلا کیا کہ اب اس نے حضرت عزیر, اور آپ جانتے ہیں کہ حضرت عزیر کا جو خصوصی شان ہے وہ یہی ہے نا کہ حضرت عزیر کو اللہ نے موت دے دی, اور کتنے عرصے کے لیے اللہ نے انہیں 100 سال کے لیے موت دے دی. ثم بعث, پھر ان کو مبعوث فرمایا, دوبارہ زندہ کیا, کاملہ بیستہ,
بڑی مزیدار بات ہے. کون ہے دوبارہ زندہ ہونے والا؟ عزیر عام بندہ ہے یا اللہ کا نبی ہے؟ نبی ہے. اللہ پوچھ رہا ہے کم لبستا، آپ یہاں کتنا عرصہ تشریف فرما رہے؟ یومن او بعض، مدت کتنی گزری تھی؟ 100 سال. جواب کیا آ رہا ہے؟ ایک دن یا وہ بھی پورا نہیں. اب اس کی تفسیر میں یہ بات کہی گئی کہ انہوں نے یومن و بعد یوم اس لیے کہا تھا کہ جب وہ موت کی وادی میں اترے تھے اس وقت سورج مشرق سے نکلا ہوا تھا، اور جب انہیں دوبارہ زندگی ملی تو سورج غروب ہونے کے قریب تھا. انہوں نے اندازہ لگایا یہاں تھا اب یہاں ہے، یہاں تھا اب یہاں ہے. لہذا ایک دن بنتا ہے یا ایک دن بھی پورا نہیں بنتا، اس کو موت کہتے ہیں. جی، جس کو نبی پاک بھی نہ سمجھ سکا اور جو اس پر قادر ہوتا ہے وہ تمہارا رب ہوتا ہے. اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی اللہ. لیکن ابلیس نے کیا چکر چلایا؟ یہی چیز جو اس قادر مطلق کی ربوبیت کی دلیل بنتی تھی اس نے چکر چلا کر اسی کو، حضرت عزیر کو ابن اللہ منوانے میں کامیابی حاصل کر لی. اور ادھر حضرت عیسیٰ کے اس بارے میں کیا ہوا؟ اللہ نے اپنی قدرت کاملہ کا اظہار کرنے کے لیے اپنی حکمت کے مطابق یہ فیصلہ کیا کہ میں بغیر باپ کے عیسیٰ کو خلق کروں. عیسیٰ ماں کی اولاد ہو لیکن عیسیٰ کا کوئی باپ نہ ہو، تاکہ دنیا کو پتا چلے کہ میں کتنا قادر مطلق ہوں، میں مجبور نہیں ہوں کہ ہر شخص کو ماں اور باپ کے ساتھ خلق کروں. میں قادر ہوں جیسے میری حکمت کا تقاضا ہو ایسے ہی میں اپنی قدرت کا مظاہرہ کر سکتا ہوں. چاہوں تو بغیر ماں باپ کے خلق کروں، چاہوں تو بغیر باپ کے خلق کروں، چاہوں تو بغیر ماں کے خلق کروں، جیسے میں اسے خلق کروں میں قادر مطلق ہوں. البتہ یہ علیحدہ بات ہے میں سب کچھ کر سکتا ہوں لیکن کرتا وہی کچھ ہوں جو میری حکمت کے مطابق ہوتا ہے. یہ جملہ میں عام طور پر آپ خدمت میں عرض کرتا ہوں، اگر آپ سے پوچھا جائے اللہ کچھ کچھ کر سکتا ہے، اللہ بہت کچھ کر سکتا ہے یا اللہ سب کچھ کر سکتا ہے؟ سب کچھ کر سکتا ہے. جو وہ سب کچھ کر سکتا ہے تو کیا وہ سب کچھ کر دیتا ہے؟ سمجھ رہے؟ سب کچھ کر تو سکتا ہے لیکن جو کچھ وہ کر سکتا ہے وہ کر دیتا ہے نہیں؟ کیوں؟ کیوں؟ اس لیے کہ قدرت اور ہوتی ہے، حکمت اور ہوتی ہے. تو اللہ جو کچھ کرتا ہے وہ اپنی حکمت کے مطابق کرتا ہے، اور ہمیں اس امر پر پختہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ اللہ کا کوئی بھی کام کبھی حکمت کے خلاف نہیں ہوتا. اگر اس نے دین بنانے کو اپنے اختیار میں رکھا ہے تو حکمت اسی میں ہے. اگر اس نے شریعت بنانے کو اپنے اختیار میں رکھا ہے تو حکمت اسی میں ہے. احاطہ علمی علی کل الجزیات، یہ کس کو حاصل ہے؟ اسی لیے تو کہتا ہے لا یحیطون بشیء من علمہ الا بما. آواز بلند صلاۃ. تو اس لیے توحید کے اس پہلو کی طرف بھی ہمیں ضرور متوجہ رہنا چاہیے. اور وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اس اختیار الہی کے سامنے بھی
سر جھکاؤ اور اس کو سلب کرنے کی جرأت نہ کرو. یزید کی جرأت کیا تھی؟ یا یزید کی اصل میں خباثت کیا تھی؟ حضرت امام حسین علیہ السلام کیا فرما رہے تھے کہ وہ کیا کر رہا ہے؟ حرام کو حلال اور حلال کو حرام. یہی اس کی چال تھی اور یہی اس کی گستاخی تھی اور یہی اس کا ظلم تھا اور یہی اس کی خباثت و نجاست تھی. فقط اقتدار کا مسئلہ نہ تھا کہ تخت پہ چڑھایا ہے اور بس ختم. بھئی اقتدار والے تو چلاتے رہتے ہیں, ہوتے رہتے ہیں, بہت سارے باطل پرست ایسے جو اقتدار پر آ جاتے ہیں. ہر صاحب اقتدار کے سامنے وہ تلوار نہیں چلائی کسی امام نے جو تلوار امام حسین نے یزید کے خلاف چلائی ہے. اس لیے کہ یزید کی جسارت کیا تھی؟ کہ وہ دین کو اپنے اختیار میں لے رہا تھا, شریعت کو اپنے اختیار میں لے رہا تھا. اس لیے حضرت امام حسین علیہ السلام اگر وہ وسیلہ اور وہ طریقہ اختیار نہ کرتے جو اتنے بڑے خناس کے لیے اللہ نے امام حسین کو دیا تھا تو شاید دین آج زندہ. شہید تو بہت سارے ہوتے رہے لیکن جس انداز کی شہادت امام حسین نے دی اس نے یزیدیت کو ناکام کیا, اس نے یزیدیت کو شکست دی. کبھی کبھی آپ اس پہ غور کر لیا کریں, اکیلے کیوں شہید نہیں ہوئے؟ تنہا خود فقط کیوں نہیں شہید ہوئے؟ اتنی بڑی عجیب و غریب قسم کی, پورے خانوادے کی, پورے عزیزوں کی اور پوری اپنی تابعدار امت کی, مخلصین کی شہادت کا راستہ امام حسین نے کیوں اختیار کیا؟ اگر تنہا امام حسین شہید ہو جاتے میرے خیال میں آج عزاداری کی وہ شکل نہ ہوتی. کیونکہ تنہا تو امیر المومنین بھی شہید ہوئے, تنہا تو حضرت امام حسن بھی شہید ہوئے, تنہا تو ہر امام شہید ہوا. ما منا الا مقتول او مسموم, شہادت تو ہر ایک امام نے پائی. آپ سارے امام حسین کی یاد میں اپنے آپ کو کیوں وقف کر چکے ہیں؟ حسین حسین کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ حسین مولا نے جس سے مقابلہ کیا ہے اس کا جو اس کی جو خباثت تھی وہ بڑی خبیث تھی, اور وہ رسول کے حلال کو حرام اور حرام کو حلال. کیا تم دیکھ نہیں رہے کہ اللہ کے قرآن پر عمل نہیں ہو رہا اور اس کو ترک کیا جا رہا ہے؟ امام حسین علیہ السلام نے جو خطبے دیے ہیں ان پہ ہمیں دقت کے ساتھ غور کرنے کی ضرورت ہے, اور حضرت اس جرم کو بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کر رہے ہیں کہ جس جرم کے مقابلے میں انہوں نے کربلا کا راستہ اختیار کیا. اور پھر یہ بھی ساتھ شامل لینا چاہیے, تنہا شہادت نہیں بلکہ حسینیت میں اسارت بھی ہے. حسینیت کا ایک حصہ شہادت ہے تو دوسرا حصہ اسیری ہے. اسیری بھی دخیل ہے حسینیت کی تکمیل میں اور یزیدیت کی شکست میں. اور وہ انداز نہ ہوتا جو ان بیویوں نے شام غریباں سے لے کے شام تک اپنایا ہے. تو اس لیے عزیزان من اس پہلو پہ خوب غور رکھنے کی ضرورت ہے. تو اس لیے عزیزان من خوب غور کرنے کی ضرورت ہے, اس عقیدے پر جینے اور مرنے کی ضرورت ہے کہ دین بنانے کا اختیار, شریعت بنانے کا اختیار کس کے پاس ہے؟ ہمیں خلق کرنے کا اختیار کس کے پاس ہے؟ ہمیں رزق دینے کا اختیار کس کے پاس ہے؟ ہماری موت و حیات کا اختیار کس کے پاس ہے؟ خلق و رزق و اماتت و احیاء اسے ربوبیت کہتے ہیں. کائنات چلانا, کائنات کی تقدیر بنانا, اس تقدیر کے مطابق کائنات کو رما دما رکھنا, یہ کس کا اختیار ہے؟ اللہ رب العزت کا اختیار ہے. اور پھر آخری جملہ یہ کہہ کے بات کو نتیجے تک پہنچا دوں, یہ جو قرآن مجید کی سورہ والناس کا آخری لفظ ہے وہ کیا ہے؟ من الجنت. اب یہاں ابلیس کا حوالہ تو ہم دیتے ہیں, خوب ابلیس تو من الجنہ ہے, جنات میں سے ہے یا انسانوں میں سے ہے ابلیس؟ کانا من الجن عن امر رب, یا اس نے کہا خلقتنی من نار وخلقتہ من تین. خوب وہ تو آگ سے پیدا ہوا, اور یہ جو الناس ہیں یہ کس سے خلق ہوئے؟
مٹی سے. تو یہ اللہ نے ان مٹی والوں کو بھی اس میں گن لیا جن میں آگ والوں کو گنا, من الجنتوں کو بھی گنا اور ومن الناس کو بھی گنا. اب اس کو بھی تو غور کرنے کی ضرورت ہے نا کہ انسان کیسے وہ کام کرتا ہے جو ابلیس کرتا ہے. انسان تو ایسی مخلوق نہیں ہے کہ چھپا ہوا ہو, اس کو تو اللہ نے ایسا جسم دیا ہے کہ اسے وہ آنکھوں سے چھپتا نہیں, بدن دیا ہے, جسم دیا ہے, ظاہر ہوتا ہے, جنوں کی طرح چھپتا نہیں, سامنے آتا ہے. تو بتائیے یہ کیسے وہ کام کریں گے جو یوسوسہ فی صدور الناس والا ہوگا. کر سکتا ہے کوئی انسان ابلیس جیسا کام؟ کیسے کرے گا؟ پردے کے پیچھے چھپ جائے گا؟ چھپ تو نہیں سکتا, سامنے آتا ہے. آپ ابلیس کی آواز نہیں سنتے, سنتے ہیں لیکن انسان کبھی ابلیسی آواز میں بولتا ہے, اس کی آواز سنائی بھی دیتی ہے, وہ سامنے بھی آتا ہے. کیسے پہچانو گے؟ کیسے پہچانو گے؟ پہچاننا کس کا کام ہے؟ آپ کا کام ہے. اب تب پہچانو گے جب حق و باطل کی پہچان ہوگی. اسی لیے معصوم امیر المومنین کا جملہ ہے, اعرف الحق تعرف اہلا, حق کو پہچان تو تو اہل حق کو پہچاننے میں کامیاب ہو جائے گا. اور سب سے زیادہ اہم امت کے سامنے حق کو روشن کرنا ہے. ہم سب کا, آپ سب کا فریضہ کیا ہے کہ ہم سامعین گرامی قدر کے سامنے حق اور باطل کے درمیان جو فرق ہے اس میں چال نہ چلیں, حق کو خالص بیان کریں تاکہ لوگوں کے سامنے حق روشن ہو. اور جتنا وہ حق کو روشن دیکھیں گے اتنا پہچانیں گے کہ اہل حق کون ہیں اور اہل باطل کون ہیں. اور صورت کے اتنی سخت ہو جاتی ہے کبھی کبھی کہ سامنے کھڑا ہوتا ہے حق جس کا نام علی ہے, بالکل آنکھوں کے سامنے علی حق ہے نا آپ کا نعرہ. یہ فقط نعرہ ہے یا رسول کی حدیث ہے؟ فرمان فرمانے رسول ہے, علی حق. یہ جملے کو معمولی تو نہیں ہے رسول اکرم کے کہ اگر میرے بات دیکھو کہ ساری دنیا ایک طرف ہے, علی ایک طرف ہے, تو حق ادھر ہے جدھر علی. اور جنگ صفین میں کیا تھا, حق سامنے تھا یا نہیں؟ ادھر علی جیسا حق تھا ادھر وہ قرآن کو لے آیا سامنے, نیزوں پہ قرآن اٹھوا لیا. ٹھیک, اب کیا ہوا, لوگوں کو چکر دینے میں کامیاب ہو گیا یا نہیں؟ اور چکر میں وہ آ گئے جو علی کے لیے لڑ رہے تھے. وہ مقابلے والے چکر میں آئے یا علی والے چکر میں آئے؟ یہ کون تھے جو خوارج بن گئے؟ یعنی اس پہلو کو خوب سامنے رکھنا چاہیے, یہ علی والے لشکر کے سپاہی تھے یا مقابلے والے لشکر کے سپاہی تھے؟ انہوں نے علی کو مجبور کرنا شروع کر دیا. علی کہتے تھے کہ یہ بات باطل ہے, اس میں کوئی حقانیت نہیں ہے, یہ جو قرآن نیزوں پہ اٹھا کے لائے ہیں اور کہتے ہیں کہ جنگ بند کرو, ان کی بات چال ہے, مکر ہے, فریب ہے, آپ جنگ بند نہ کرو. اب وہ قرآن اٹھانے والے کیا کہتے تھے, جنگ بند کرو. علی کیا فرماتے تھے, جنگ بند نہ کرو. حق کدھر تھا؟ حق کدھر تھا؟ علی کے ساتھ, علی مع الحق والحق مع علی. اچھا اگلے جو میرے کو ذرا اس کو بھی ذرا خوب سے دیکھیے, علی مع القرآن والقرآن مع علی. اب قرآن کھڑا ہے نوک نیزہ پر, انہوں نے قرآن کو اٹھایا ہوا ہے نوک نیزہ پر, علی اس ان کے اس مطالبے کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہو رہے, جنگ کو بند کرنے پر آمادہ نہیں ہو رہے. کیا یہ حدیث آپ تک نہج بلاغہ کی پہنچی ہوئی نہیں ہے
کہ ایک سپاہی نے مولا امیر المومنین سے آ کے یہ سوال کیا کہ مولا ایک سوال کہا کیا؟ کہا ہم دو بھائی تھے اور ہم دونوں ہی آپ کی معیت میں لڑنے کے لیے تیار تھے، لیکن جب روانگی ہوئی تو میرے بھائی کو مجبوری لاحق ہو گئی، وہ نہیں آ سکا اور میں آ گیا. اب میرے ذہن میں سوال ہے آپ سے پوچھ رہا ہوں، میرے اس بھائی کے متعلق آپ کا نظریہ کیا ہے جو نہیں آ سکا، اس کے متعلق آپ کا فرمان کیا ہے؟ مولا نے فوراً جواب نہ دیا، فرمایا یہ بتا تیرا وہ بھائی مجھے اس جنگ میں حق پر مانتا ہے؟ جب اس نے کہا ہاں مولا وہ آپ کو حق پر مانتا ہے، تو فرمایا نہ فقط وہ تیرا بھائی بلکہ بہت سارے ایسے ہیں جو اپنی ماؤں کے پیٹ میں ہیں، اور بہت سارے ایسے ہیں جو اپنے آبا و اجداد کی سلموں میں ہیں، جو جب کبھی آئے گا مجھے حق پر مانے گا. تو وہ ایسے ہی ہے جیسے میرے ساتھ ہے. حضرت آیت اللہ محسن رکیم اللہ مقامہ کی ایک کتاب میں نے یہ جملہ پڑھا، فرماتے ہیں کہ بندہ کافی عرصے تک مقلد رہتا ہے، پھر وہ تشکیق کا شکار ہوتا ہے. پہلے بغیر کسی دلیل کے باتیں مانتا رہتا ہے. یہ جو نوخیز نوجوان ہوتے ہیں، نئے جوانی میں چڑھتے ہیں، یہ اکثر مقلد ہوتے ہیں. فقط فروع دین میں مقلد نہیں ہوتے، اصول دین میں بھی مقلد ہوتے ہیں، اور جو کچھ ان کے بزرگانوں نے سکھایا ہوتا ہے اسے مانتے رہتے ہیں. پھر کچھ ایک زمانہ ایسا آ جاتا ہے اپنے ہی مسلمات کو شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اب مرحلہ تشکیق، مرحلہ شک شروع ہوتا ہے. جوں جوں تشکیق بڑھتی جاتی ہے توں تحقیق بڑھتی جاتی ہے. کیا خیال ہے؟ شک پیدا ہوتا ہے تو پھر آپ حق و باطل کی جستجو کے لیے کچھ محنت کرتے ہیں یا نہیں، تحقیق کرتے ہیں یا نہیں. پھر مرحلہ تحقیق شروع ہوتا ہے، پھر وہ مرحلہ تحقیق جس نظریے پہ پہنچاتا ہے یہ اصل میں انسان کا حقیقی عقیدہ ہوتا ہے. تو معلوم ہوا کہ یہ جو تشکیق کے مراحل ہیں نا، اس میں شیطان بڑے مزے سے کام کرتا ہے. یا تو پہلے ہی وہ غلط باتوں کو منوا لیتا ہے اور اس میں بھی وہ باطل پر ان کو لے آتا ہے، اور اگر کوئی حق پر بھی ہو لیکن شک و شبہ اس اوپر پیدا ہو جائے اور کوئی مشکک اس کے اندر تشکیق پیدا کرنے میں کامیاب ہو جائے، تو پھر مرحلہ تحقیق چلتا ہے. اور بچتا وہی ہے کہ جو جستجو اور تحقیق کے بعد بھی علی کی غلامی پہ روکا رہتا ہے. بہرحال آپ کو یہ مراحل درپیش آتے رہتے ہیں، آئیں گے، اور آپ کو حق کو سمجھنے میں کسی دقت کا شکار نہیں ہونا چاہیے. اور کتنا عظیم ہے وہ اللہ جو صراط مستقیم کی ہدایت والی دعا کو قبول کر لیتا ہے اور آپ کے لیے ایسے اسباب مہیا کرتا ہے جس کے ساتھ آپ حق پر قائم رہتے ہیں. یہ جو مجالس ہیں یہ بھی اسی لیے ہیں کہ آپ کو پتا چلے کہ زہرا بتول حق پر تھی یا نہیں، حق کے ساتھ تھی یا نہیں، اور کیا یہ حق تھا کہ بی بی ان مصائب کو برداشت کرے. اگر اس پہلو پہ غور کرو، بحیثیت خاتون کے بی بی اگر اپنے آپ کو ان سنگین مصائب سے بچانا چاہتی تو بچا سکتی تھی یا نہیں؟ نہ آتی پشتے در پر. اب ذرا غور کریں، بحیثیت قادر ہونے کے، بحیثیت قدرت رکھنے کے، کسی نے مجبوراً تو بی بی کو نہیں پہنچایا تھا پشت در پر، لیکن پشت در پہ آئی تو کیا ہوا؟ مصائب کا پہاڑ وہاں گرا. پشت در پہ آئی تو بہت کچھ سنا اور بہت سارے جسمانی اور مانوی اور روحانی مصائب میں پسی. میں تو کہا کرتا ہوں اور یہ بات بار بار مجھے دہرانی پڑتی ہے، جب باہر سے آواز آئی نا وَإِن، جب اندر سے کہا گیا اس گھر میں تو فاطمہ ہے، اس گھر میں تو فاطمہ ہے، اور میں کہا کرتا ہوں اس لفظ فاطمہ میں تمام وہ ارشادات پیغمبر پنہاں ہیں جو رسول اکرم عملاً قولاً اپنی بیٹی زہرا کے لیے فرماتے تھے یا کر کے دکھاتے تھے، وہ سارے لفظ فاطمہ کے اندر پنہاں ہیں. اور لفظ فاطمہ مجموعہ ہے ان تمام ارشادات سید الرسل کا جو ابتدا سے لے کے اپنی وفات تک سید الانبیاء نے فرمائے ہیں. اور بی بی کہہ رہی ہے اس میں تو وہ فاطمہ رہتی ہے، ایک مرتبہ نہیں. اگر انسان تاریخی اور حدیثی حوالے سے دیکھے تو جس گھر پہ رسول 10 مرتبہ آیت تطہیر پڑھتے ہوں اور روزانہ پڑھتے ہوں،
کیا ان لوگوں نے نہ دیکھا تھا؟ یہ کوئی معمولی بات تو نہیں ہے کہ اگر اپنے کسی سفر پر جاتے ہیں تو آخری زیارت زہرا کی کرتے ہیں، اور اگر سفر سے واپس آتے ہیں بتا کتنا احترام دیا ہے سید الانبیاء نے، اور تھے تو والد اور وہ بیٹی تھی، اور بیٹی کو باپ کا یہ احترام دینا یہ کوئی رسم نہیں ہے۔ ہم تو آپ سب جانتے ہیں بیٹیوں والے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن اگر آپ کے گھر میں آپ کی بیٹی آپ سے ملنے کے لیے آئے تو کیا آپ کی یہ رسم ہے کہ آپ اسے کھڑے ہو کر پروٹوکول دیں؟ بیٹیوں کے لیے کھڑا ہونا باپ کے ہاں کوئی رسم نہیں ہے، لیکن میں حیران ہوں بیٹی ہو فاطمہ باپ ہو رسول، اور ایک مرتبہ نہیں ہر مرتبہ رسول اٹھ اٹھ کے بی بی طاہرہ کے احترام سے امت کو آشنا کریں، اور یہ بات چھپی نہ رہے، یعنی رسول نے اتنا احترام دیا کہ اگرچہ کہ وہ گھر کے اندر والا احترام تھا پھر بھی امت میں اس طرح بکھر گیا اور پہنچ گیا جیسے قرآن پہنچ گیا۔ اس لیے میں کہتا ہوں دل کو جو صدمہ زہرا کے پہنچا وہ اس بات سے اور اس درد سے کم نہ تھا جو پسلی کے ٹوٹنے سے ہوا۔ نیزوں کے زخم بجھ جاتے ہیں لیکن زبان جو زخم لگاتی ہے وہ کبھی بجھنے میں نہیں آتے ہیں۔ اور بات تو یہاں ختم نہ ہوئی، بلکہ بس آ ذرا تھوڑا سا منظر کشی کروں اور آپ کا گریہ ہو جائے۔ مجھے بتا زارا ہے در و دیوار میں پسی ہوئی، آئی ہے فضا اور اس نے بی بی بتول کو اپنے سینے سے لگایا ہے اور اپنے مانگا کر کے سنبھالا ہے۔ اسی لیے تو سلیم ابن قیس کا یہ جملہ خون کے آنسو رلاتا ہے کہ جب سلیم نے حضرت سلمان فارسی سے یہ پوچھا تھا، اے سلمان میں مدینے میں نہ تھا اور مجھے یہ اطلاع ملی ہے کہ لوگ رش کر کے زہرا کے گھر میں بغیر اذن کے گھس گئے تھے، کیا یہ صحیح ہے؟ کیا ایسا ہوا ہے؟ چیخیں نکل گئی سلمان کی، گریہ تاری ہوا سلمان پر۔ بس اتنا کہہ سکتا ہوں یا رسول اللہ آپ کو قبر میں چین تھا یا آپ بے چین تھے؟ آپ تو روزانہ جب اذن دخول پڑھتے ہیں کسی بھی معصوم کی زیارت پر تو یہی کہتے ہو نا کہ مولا میرا ایمان ہے، آپ دیکھتے بھی ہیں آپ سنتے بھی ہیں۔ اللہ جانے رسول کے قلب نازنین کی کیا حالت ہوگی اور پیغمبر اکرم کے درد میں کتنا اضافہ ہوا ہوگا، لیکن زہرا پستی رہی اور لوگ رش کر کے اندر داخل ہوتے رہے۔ ذرا تھوڑا سا اس منظر کو ذہن میں لائیے کہ گھر کا منظر کیا تھا، گھر میں کون کون تھے، اس گھر کے باسی کون کون تھے، کم از کم یہ ہستیاں تو اس گھر میں تھی نا، زہرا، علی، حسن، حسین، زینب، ام کلثوم، فضا۔ میں آپ سے بس اتنا ہی سوال کرنا چاہوں گا، ذرا غور کر کے مجھے اتنا سمجھائیے کہ جب ادھر زہرا پہ یہ ظلم تھا اور فضا بی بی کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی اور لوگ رشد کر کے علی کی گرفت میں لے رہے تھے، علی کا اسلحہ چھین لیا گیا تھا اور اسلحے کی تلوار کے اس تسمے کو علی کی گردن میں ڈال کے کھینچنا شروع کر دیا گیا تھا، علی کا وہ حال ہے، زہرا کا وہ حال ہے، اور بتاؤ حسن کا کیا حال ہے، حسین کا؟ چھوٹے چھوٹے بیٹے، چھوٹی چھوٹی بیٹیاں، حسنین تو پھر بھی کچھ عمر میں بڑے تھے، اللہ جانے زینب کبریٰ اور بی بی ام کلثوم تم بچیوں پہ کیا اثر ہو رہا ہو۔
لاکھوں سلام، اے بی بی اے بتول تجھ پہ لاکھوں سلام۔ خداوندہ ہم تجھ سے التجا کرتے ہیں، ہمیں اپنے دین و ایمان اور اپنے یقین و ایقان کو محفوظ رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ محمد و آل محمد کی غلامی کا پھندہ ہمارے گلے میں برقرار رکھ۔ جئیں تو ان کے غلام بن کر، مریں تو ان کے غلام بن کر، اٹھیں تو ان کے غلام بن کر۔ الا لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔